ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین، قسمور شریف میں آج ایسا ڈیکوریشن ہوا ہے پھولوں کا، ماشاءاللہ. یہ اس زمانے میں دکھنے کا موقع ملتا تھا، لیکن ماشاءاللہ سرکار کی اگر جالی آپ دیکھیں تو آپ کی طبیعت خوش ہو جائے گی. سبحان اللہ، یہاں آپ دیکھ سکتے ہو کمپاؤنڈ میں سارے پھولوں سے سجائے ہوئے ہیں، موگرے کے پھولوں سے. اور یہ سرکار کی قوالی بھی یہاں چل رہی ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ.